क्योंकि अल्ताफ हुसैन साहब तो सब कौमों को एक करके चलने की कोशिश करते हैं। हम इतने कोई जालिम कौम होते तो आज कराची में महाजिरों के अलावा कोई और बसता ही नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल और टिकटॉक अकाउंट। दोस्तों, अभी आप लोगों को याद होगा चंद दिन पहले एक यूट्यूबर साहब ने महाजिरों को यहूदी कहा। अब ढाल किसी भी चीज़ की बना लें, उसके ऊपर उनके क्लैरिफिकेशन तो बयान आ गया जिसमें उन्होंने वजाहत की है, उसके ऊपर भी मैं बात करूंगा। फिर एमक्यूएम को कह रहे हैं मैं एमक्यूएम को, तो फिर खैर वो तो अलग बात है, लेकिन एक साहब और को मैं देख रहा था जो उनको जस्टिफाई कर रहे थे और उनकी तारीफों के पुल बांध रहे थे और ये भी बात कर रहे थे कि काफ़ी हक़ाइक़ के ऊपर बात करते हैं, तारीख का मुताला किया हुआ है, ये है वो है। देखें मसाइल क्या हैं। इख्तिलाफ़ात जो हैं किसी भी बात में, किसी भी मौजू पर, किसी भी फ़र्द वाहिद से, किसी जमात से, किसी मुल्क से, ठीक है, किसी कौम से बढ़ते हैं। उसकी वजूहात ये होती हैं अल्फाज का चुनाव, अपने आप को सुपीरियर बताना और किसी की दिल आज़ारी करना। इसीलिए कहा जाता है कि सोच समझ के बोलना चाहिए इंसान को। तो साहिबे वाला इरशाद फरमा रहे थे कि एक ये बात नहीं, ये बात की है और यूं है, असल में उन्होंने ये नहीं ये कहा है। आप जानते हैं कि किस तरह से जस्टिफाई करने की कोशिशें की जा रही हैं। देखिए मैं आपको बात बताऊं, मैं क्योंकि बात कर रहा हूं इस पे मुसलसल के ये कोई सिंधी महाजिर फसाद नहीं है और मैं कोशिश यही कर रहा हूं कि मेरे चैनल से जो है वो इत्तेहाद बने, फसाद ना हो। मैंने भी तारीख के कुछ औरात उठा के रखे और उसमें यह बताया कि खाली महाजिरों को जैसे कहा गया ये जूता चाटने वाले, अंग्रेज़ों के जूते चाटने वाले सैयद और सर के खिताब उनको मिले, नवाबों के खिताब मिले, तो ये रेसिज्म नहीं है तो फिर और क्या है। जो साहब जस्टिफिकेशन दे रहे थे उनसे रिक्वेस्ट है कि वो पूरा व्लॉग उनका देखिएगा कि किस तरह से महाजिरों की तजलील की गई है, सैयदों की तजलील की गई है, सर सैयद अहमद खान की तजलील की गई और लियाकत अली खान की तजलील की गई, यहाँ तक कि अनवर मकसूद साहब को भी नहीं छोड़ा। अनवर मकसूद साहब की तो खैर वैसे ही काफ़ी लोग तपते हैं क्योंकि किसी के बाप का दिया खाते नहीं हैं और बुजुर्ग तरीन एक अफसाना निगार, ड्रामा राइटर वगैरह और बहुत बड़ा नाम है, ज़ाहिर है क्या क्या कहिए। तो जब आप बुजुर्गाने कौम की और किसी ख़ास कम्युनिटी की जब तजलील करेंगे, आप गलत अल्फाज इस्तेमाल करेंगे तो लोग वो बातें ज़रूर मंजर आम पर लेकर आएंगे जो किसी कम्युनिटी के समझ लीजिए कि तारीख़ है, ठीक है। कुछ लोग जो है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लगा के, कुछ लोग जो है वो इधर उधर की सुनी सुनाई, हकीकत हो या नहीं हो वो लगा के और उसका जवाब देंगे। मैं इस चीज़ के सख्त खिलाफ हूँ कि गालम गलोच से जो है वो नवाजा जाए किसी को, बल्कि अगर कोई आपके सामने कोई बयान लाके रख रहा है, कोई अपना पॉइंट लाके रख रहा है और उसको तारीख का नाम दे रहा है तो उसको काउंटर करें इल्मी तरीके से, जो हमारा शेवा है महाजिरों का। सिंधी कार्ड खेला गया उसमें मुसलसल और ये भी कहा गया कि सिंधियों को फेंक दिया जाए और समंदर में ये वो। तो मेरे भाई इसका मैं दोबारा से आपको बताऊंगा कि ये बात हमारे लिए कही गई, ठीक है, महाजिरों के लिए। तो उसमें कुछ सरफिरे महाजिर खड़े हो गए, उन्होंने कहा कि नहीं तुम्हें समंदर में फेंक देंगे। असल में मसला ये है कि सिंधियों से महाजिरों को, पख्तूनों से महाजिरों को और किसी और ज़बान से महाजिरों को कोई तकलीफ़ नहीं है, जिसका मैं हर दफ़ा जिक्र करता हूँ कि अगर हम इतने कोई जालिम कौम होते तो आज कराची में महाजिरों के अलावा कोई और बसता ही नहीं, ठीक है। और जहाँ जहाँ महाजिर आबादी, उर्दू स्पीकिंग आबादी है, वहाँ वहाँ जो है वो महाजिर नहीं बसते। और ये बात
تو وہاں پر یہ بستے ہی نہیں. جنابے والے کہہ رہے تھے کہ ان کے کچھ دوست احباب نے ایسی چھیڑا, اب پتہ نہیں واللہ عالم جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا, کہ پنجاب میں اکثر لوگ بات کرتے ہیں پنجاب میں جو مہاجرین آئے تھے تو انہوں نے پنجابی زبان اڈاپٹ کی, پنجابی کلچر جو تھا وہ اپنایا, لیکن سندھ کے اندر جو ہے وہ سندھیوں سے نفرت کیوں کی جاتی ہے؟ عزیزان محترم, تاریخ اٹھا کے دیکھیے, جب پاکستان بنا تھا یہی سندھی مہاجر تھے جو ایک ساتھ رہتے تھے, پھر ایک شخص آیا, اس نے لسانی بنیادوں پر فسادات کرائے اور تب سے یہ سلسلہ شروع ہے جو کہ آج تک جو ہے وہ چلتا چلا آ رہا ہے. اور اس کو ختم کرنے کے لیے میں اور میرے جیسے کچھ لوگ کام کر رہے ہیں کہ ہم اپنے سندھی بھائیوں سے ہرگز نفرت نہ کرتے ہیں اور نہ کسی کو کرنے دیں گے, نہ ہی کسی اور زبان کے ہمارے پاکستانی بھائی, چاہے کسی بھی رنگ نسل سے مذہب سے تعلق ہو, ہم سب ایک ہیں. اتحاد جو ہے وہ ہونا بہت ضروری ہے. ملک جو ہے وہ سب سول وار کی طرف جا رہا ہے اور ہمیں اس فساد میں کم از کم اپنے آپ کو شامل نہیں کرنا ہے. اپنے اپنے حصے کی ہم یہ مسجد جو بنا رہے ہیں اس کی اینٹ ہم کم از کم رکھ دیں تاکہ یہ تعمیر ہو, اور اس میں جو ہے سارے اس کے چھاؤں میں, اس کے احاطے میں آ کے کھڑے ہو جائیں, رمن اور پیار کا جو ہے وہ ترانہ یا سمجھ لیں کہ جو بھی یہ گیت گاتے ہیں یا عبادات کرتے ہیں جو بہتر سمجھیں, کیونکہ میں اتنا بڑا تو اردو دان نہیں ہوں, حالانکہ اردو کمیونٹی سے میرے تعلق ہے, لیکن ہو جاتی ہے. تو مہاجر کا لفظ استعمال کیا گیا, کبھی کہا گیا کہ خالد مقبول صدیقی, کبھی الطاف حسین صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا, کبھی آفاق احمد صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا. متروکہ سندھ والی بات کے اوپر مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یار, ہاں ظاہر ہے یہ جو لوگ برین واشنگ کر رہے ہیں, دیکھیں متروکہ کیا ہوتا ہے, میں کئی ولاگز کر چکا ہوں اس پہ, مجھے اچھا نہیں لگتا کہ بار بار جو ہے بچوں کی طرح انگلی پکڑ کے اور پڑھایا جائے. کوئی ملک جب کسی اس کے ٹکڑے ہوتے ہیں کسی ریاست کے اور دو ممالک جو ہے وہ بنتے ہیں, ایک سے دو ہوتے ہیں, تو اس میں ہجرت لازمی ہوتی ہے, اور جو جہاں سے آیا تھا اس کے بدلے میں اس کو جس جگہ وہ جا رہا ہے وہاں پر اس کو اس کی ملکیت جو ہے وہ الاٹ کی جاتی ہے, زمین ہو, کاروبار ہو, ٹھیک ہے. یہ دو چیزیں, زیورات اور رقم وغیرہ کا ہوتا نہیں ہے, ہوتا ہے بھی ہے رقم کا, لیکن کبھی کبھی نہیں بھی ہوتا. تو وہ چیز لا کے یہاں پر جو ہے وہ اس چیز کو کہا جاتا ہے متروکہ, جس کو یہ بار بار جو ہے وہ جھٹلا رہے ہیں کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہوتا. اور خالد مقبول نے کہا تھا یہ میرے باپ کی زمین ہے, آفاق احمد نے کہا تھا یہ میرے باپ کی زمین ہے, کبھی ہم لوگ کہتے ہیں, الطاف حسین صاحب نے پتہ نہیں کہا کہ نہیں کہا, کیونکہ الطاف حسین صاحب تو سب قوموں کو ایک کر کے چلنے کی کوشش کرتے ہیں. اور یہاں تک کہ چلیں ٹھیک ہے, آپ اگر تاریخ کے اسٹوڈنٹ ہیں میری طرح, میں تو آپ سے بہت ہی کم علم ہوں, آپ بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں, آپ کی پھر ظاہر ہے کہ آپ کو جو آپ کے ارد گرد ہیں, گرد و نواح میں جو لوگ پائے جاتے ہیں وہ آپ کو اور علم فراہم کرتے ہوں گے. میرا حلقہ ہے احباب بہت مختصر ہے, بلکہ نہ ہونے کے برابر ہے. تو یہ جو بات کی جاتی ہے, اب دیکھیں الطاف حسین صاحب ہوں, ان کے اوپر جو کیسز کی بات کی جاتی ہے, جو ان کے اوپر الزامات کی بات کی جاتی ہے, یہ جو آپ یوٹیوبرز ہیں یا جرنلسٹ ہیں یا اینالسٹ ہیں, آپ لوگ کیوں نہیں اس بات کو کوڈ کرتے کہ بھائی دیکھو الطاف حسین کے اوپر تو کیسز سارے جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں, جنہوں نے لگائے تھے الزامات وہ لوگ خود کہتے تھے 99.9% جو ہے وہ جعلی کیسز ہیں. تو پھر آپ کس طریقے سے جو ہے وہ اس دور کی بات کرتے ہیں؟ آپ کیوں نہیں کہتے کہ آپ کی ہی یا آپ سے تعلق رکھنے والی کسی جماعت نے جو یہ کیسز کیے تھے جعلی, متحدہ پہ جعلی آپریشنز ہوئے, الطاف حسین کو جو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کی گئی, آپ کہتے کہ وہ شاہ نواز کی یا فلانے کی جو وہ سیاست کہاں ہے, الطاف حسین کی کہاں ہے؟ جو تھا وہ چلا گیا, ٹھیک ہے, اس نے بہت نقصان پہنچایا ہے, جو ہے اس نے ملک کا کوئی نقصان نہیں پہنچایا, اور اس کی سیاست دلوں کے اندر بستا ہے, وہ لوگوں کا ایسا کہنا ہے. کچھ تو ہے جو بھاولپور میں احتجاج ہو رہے ہیں, کچھ تو ہے جو پنجاب میں ان کی تقاریر ہو رہی ہیں, ٹیلی فونک خطاب ہو رہے ہیں, کراچی میں بھی, سندھ بھر میں, کشمیر تک جو ہے وہ آوازیں اٹھ رہی ہیں.
تو اس طریقے سے کسی کے اوپر بھی جو ہے وہ ٹارگٹ کر کے جھوٹ سے پرہیز کیا جائے. میری بس یہی ریکویسٹ ہے، باقی یہ کہ لڑائی جھگڑا کوئی نہیں. اللہ حافظ.